چچھائی عزیز سائنی دعوت افتیار مدین کی لال اسجد انتظار از گزرو سانح اللہ کس بہاری ہے اگر نبی اس دیدار کس بہاری ہے اسی ہے سانن دی وچن لی ہے گلن یہ ہے بہار سانن گرن یہ ہے بہار سانن باغ نی ہے بہار سانن اسماعیل اسماعیل ہے بہار سانن زکھنی ہے بہار سانن سر سی تب گسی ہے اوے دب شبا اکھ از گزرو سانح اللہ تفاوت ہشی گچھ دل کس بیمار پریشان حسین گھر پریشان اصل سری پریشان ایمیان ربا اوائی شئی جماعت ناز دیوت اوائی شئی جماعت کرک لائل دبن چھے سیزر کرتا میں دل کے ان لول با آگر نظر دیم رحمت گرت بارس اللہ صلی اللہ کر از نوش راتس خونی دل میون اختیار چی میون پان میان نبی میون جان چی اختیار میون پان چی اختیار آئی میان نبی میون زول بیا چا بلائی کر از نوش راتس خونی دل میون میں فلنم چانس کی پوش بہار اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چانی دیدار چمترے شیون حتال چانی لول چمترے شیون آج چون محبت چھو ادناون تاوی شوس ورن حران چوس او شیوا یہ لیاد میں چھوی ہے میں نبی یہ لیاد چھویم یہ لیاد چھویم بیون یہ سکتی چھمنا چھمنا آئی یہ دل چھمنا بے قرار گسن یہ لگرز من چھم بیمار گری گسن وائی یہ بنی چھمیون مصیبت چھمیون ہرا اوشی ہرا چھوس اوشی وائی یہ لیاد چھوی ہے پرا چھوس نا چلی لیلو نہار اللہ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اللہم یا قاضی الحاجات اللہم یا ضافی البلیات اللہم یا حلال المشکلات اللہم یا شافی الامراض اللہم یا منزل البرکات اللہم یا مفتح الابواب اللہم یا مسبب الاسباب
اللهم يا مسبب الاسماء اي سبب كرن والي خدا اي يك جماعت رفاقت كرن والي خدا اي جماعت سبب كرن والي خدا حي لنا سبب الله نستجي له طلبا.